اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو میرے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم میرے بھائیو آج آپ کو ایک اور گاؤں کی سیر کرواتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس گاؤں میں لوگ کس طرح زندگی بسر کرتے ہیں اور کن کن چیزوں سے اپنا گزر بسر کرتے ہیں اور ان کا ذریعہ معاش کیا ہے تو آئیے آپ کو اس ویڈیو میں دکھاتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے اور ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا